अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। रिवेव्स बाय फरहान में खुश आमदीद। इस किस्त के आगाज़ में हम देखते हैं कि शोबिक कले में बालान मार्को से कहता है, मार्कोस, तमाम फौजियों को मालूम होना चाहिए कि हम कोई आम फरीज़े पर नहीं आए। हज के रास्ते को महफूज बनाना और वहां से गुजरने वालों की हिफाजत करना यह कुदस में अमन के क़याम के लिए अशद ज़रूरी है। पहला कदम यह होगा कि दिन और रात हज के रास्ते पर गश्त करें, और चातलेन वाला मामला भी है। अभी तो वो चुप है, लेकिन मुझे यकीन है कि मुसलमानों के साथ सुलह की वजह से वो नाराज़ होगा। लिहाजा चातलेन और उसके आदमियों से खबरदार रहो। तो मार्कोस कहता है, चातलेन, क्या वो बादशाह बाल्डोन के हुक्म को नज़रअंदाज करके अमन को तबाह करने की जुर्रत कर सकता है? तो जवाबा बालान कहता है, चातलेन से कुछ भी मुमकिन है। दूसरी जानिब कुदस में सबियल्ला गमगीन होते हुए मारिया और विलियम से कहती है, बाल्डोन ने मौत को कबूल कर लिया है, मैं इसे ऐसे देखने की आदी नहीं हूं। तो मारिया कहती है, वो अपनी उम्र से कहीं ज्यादा पुख्ता नजर आता है और मौत को कबूल करने की इसकी साबित कदमी इस सब का बेहतरीन सबूत है। जिस इस्तिकामत का मुजाहरा अपने किया है वो हम सब के लिए मशल्ला होनी चाहिए। तो विलियम कहता है, काश के इस्तिकामत ही कुदस के मुस्तकबिल को बचाने के लिए काफी होती। तो मारिया कहती है, जो काम तुमने अधूरा छोड़ा था इसे मुकम्मल करो विलियम, हम सब इसे जानते हैं, कुदस का मुस्तकबिल इसी पर मुनहसिर है। तो विलियम कहता है, हमने कोशिश की अब जानती हैं, लेकिन लॉर्ड गाय किसी तरह अपनी जान बचाने में कामयाब रहा। ये सुनते ही सबियल्ला अपना खंजर गुस्से के साथ मेज में गाड़ देती है और चिल्लाते हुए कहती है, अब की बार वो बच नहीं पाएगा, इसका बिस्तर ही इसकी कब्र बनेगा। अलिफादेर शाम में शमसा बच्चे का झूला झुलाते हुए गा रही होती है, मैंने तुम्हें देखा, तुमसे मोहब्बत की, तुम्हें चाहा, क्या कहूं क्या चारा है। इसी लम्हे सुल्तान वहां पे आते हैं और ये सब सुनने लग जाते हैं, और फिर शमसा के पास आकर कहते हैं, मैंने ये गाना पहली बार पर्दे के पीछे से सुना। उन्हें देखते ही शमसा खुश होते हुए खड़ी हो जाती है और सुल्तान मजीद कहते हैं, शायद अबू मुकद्दर है कि तुम्हें अपने बेटे के साथ सुनूं। तो शमसा कहती है, मैंने तुम्हें देखा और तुम्हें चाहा और तुमसे मोहब्बत की और आखिरकार तुमसे मिल गई सलाह अल-दीन। मैं तुम्हारे दिल का भारीपन महसूस कर रही हूं, हर चीज गुजर जाएगी। तो सुल्तान कहते हैं, मेरा दिल बहुत जल रहा है, लेकिन जो चीज मुझे ज्यादा सताती है वो ये है कि कम ही लोग मुझे समझते हैं। तो शमसा कहती है, जैसा कि तुम हमेशा कहते हो, अच्छी नियत का नतीजा अच्छा ही होता है। वो दिन भी आएगा जब वो समझेंगे कि तुम क्या कहना चाहते थे। बाहर सहन में काजी फाजिल, बाई बोरा, गुकबोरो और कुर्रागोश के साथ मौजूद होते हैं। कुर्रागोश पूछता है, क्या ये तमाम जिदोजहद और सुलह काफरों से सुलह के लिए थी? तो बाई बोरा कहता है, सुल्तान नूर अल-दीन और मुक मदविद की हड्डियां अपनी कब्र में लड़ रही हैं, हमने सख्त गलती की है, हम में से कोई भी इस बोझ को बर्दाश्त नहीं कर सकता। तो गुकबोरो कहता है, जब मैं उला कले में कैद था और तकलीफें सह रहा था, मैं जब जख्मी और बेहोश पड़ा था, सिर्फ एक मंजर मेरे ज़हन में आया, मैंने खुद को मस्जिद अक्सा में देखा, सजदे में भी था, और जब भी मैं हार मानने का सोचता तो मैं इसी लम्हे को थाम लेता। हमारे सुल्तान जब हम बहुत करीब पहुंचे अपने हाथों से हमें इससे दूर रखते। तो काजी फाजिल कहते हैं, जो हमसे छीना गया है वो कभी भी हमारे दिलों से नहीं जाएगा, जब ये दिल धड़कते रहेंगे तो एक दिन लूट कर आएगा गुकबोरो। तो गुकबोरो कहता है, हमें हल निकालना होगा काजी फाजिल, सिर्फ इसलिए कि हलब और मुसल अयूबी परचम तले मुत्तहिद ना हो सके, क्या हम कुदस को छोड़ देंगे? तो काजी फाजिल कहते हैं, हमने कुछ भी नहीं छोड़ा, जब तक जाने जिस्मों में हैं कोई भी हमें इस राह से हटा नहीं सकता। फिर कुर्रागोश कहता है, मगर अगर हम सुल्तान को कायल ना कर सके तो? बाई बोरा कहता है, अगर हम कायल भी कर लें तो एक मेहरबंद मुआहिदा पहले से ही मौजूद है। ये सुनकर काजी फाजिल कहते हैं, अमन सिर्फ दो बराबर ताकतों के दरमियान हो सकता है, सलीबियों ने सिर्फ अपनी जान बचाने के लिए धोखा दिया है, मेरी राय में मुफाहमत कोई जवाज नहीं रखती। हम बिलाशुबा अपने सुल्तान को इस बात पर कायल कर लेंगे, अगर आज नहीं तो कल वो लाजमी कायल हो जाएंगे। अलिफादेर फातिमा खातून शमसा और सुल्तान के पास आती है। सुल्तान खड़े होकर उन्हें खुश आमदीद कहते हैं और उनके हाथ का बोसा लेते हैं। फातिमा खातून सुल्तान के पास बैठती हैं और उन्हें प्यार करते हुए कहती हैं, उदास मत हो यूसुफ, तुमने वो किया जो आलम इस्लाम के मुफाद में था। तो सुल्तान कहते हैं, काश दूसरे भी ये बात समझ पाते, मेरे दोस्त जिनके साथ बरसों से मैं कंधे से कंधा मिलाकर लड़ा, और मेरे अजीज साथी, उन्होंने मुझ पर इल्जाम लगाया और मुझसे नाराज हुए सिर्फ इसलिए कि मैंने अमन कायम किया। तो शमसा कहती है, वो कैसे इतनी गफलत में पड़ सकते हैं, मैं वाकई नहीं समझ पाई। तो सुल्तान कहते हैं, मैंने वो किया जो सही लगा, मैंने ये हक की खातिर किया, इंशाअल्लाह वो समझ जाएंगे। तो शमसा कहती है, आज जो मुखालफत करता है वो जल्द ही हमारे परचम तले जमा हो जाएगा, मैं अपने पूरे दिल से इस पर यकीन रखती हूँ। और फिर फातिमा खातून सुल्तान से कहती है, उम्मत जब तक मुत्तहिद न हुई तो कुदस हमारा नहीं होगा मेरे बेटे, ये बात वाज़ेह है, हम जब से पैदा हुए हैं हमने इस मकसद के लिए जीना सीखा है, हमने अपने बच्चों को भी यही सिखाया है, हमने इस मकसद के लिए अपनी जानें कुर्बान करने की किस्म खाई है, हम पीछे नहीं हटेंगे। अलिफादेर काजी फाजिल मजहर और ज़ैनब को लेकर एक घर में आते हैं और कहते हैं, ये जगह आपके लिए है, इंशाअल्लाह आपको पसंद आएगी। तो मजहर कहता है, काजी फाजिल, हमें ये पसंद है और हमारे लिए एजाज है, आपका शुक्रिया। और फिर काजी फाजिल ज़ैनब से कहते हैं, अगर आपका भाई इजाज़त दे तो मैं आपको एक तोहफा देना चाहता हूं ज़ैनब। और फिर मजहर की इजाज़त के बाद काजी फाजिल ज़ैनब को लेकर आगे बढ़ते हैं और एक कमरे में पहुंचने के बाद फ्रेम पर से एक कपड़ा हटाते हैं जिस पर बड़े खूबसूरत अंदाज में ज़ैनब लिखा होता है।
یہ دیکھ کر زینب بہت خوش ہوتی ہے اور پھر قاضی فاضل کہتے ہیں اس کا ہر حرف تمہاری نرمی کی نمائندگی کرتا ہے زینب، میری زندگی کے باقی لمحات کو ویسے سنوار دو جیسے تم نے میرے دل کو سنوارا ہے۔ زینب، کیا تم مجھے اپنا شوہر قبول کرو گی؟ کیا میرے دن کی برکت میری رات کی روشنی اور میرے سر کا تاج بنو گی؟ تو زینب کہتی ہے اگر میرے اس سوال کا اب سچ بول کر جواب دیں جو میرے ذہن کو چیر رہا ہے تو میں بھی آپ کے سوال کا جواب دوں گی۔ قائمس کے معاملے میں نے بہت اصرار کیا کہ سلطان آپ کو حوالے کر دیں۔ اگر معاملات میری مرضی کے مطابق ہوتے اور سلطان آپ کو مک عزت کے حوالے کر دیتے تو میرا بھائی مظہر خطرے میں پڑ سکتا تھا۔ کیا آپ نے اس بات کو کبھی سوچا؟ تو قاضی فاضل کہتے ہیں زینب، بات قدس کی تھی، اگر وہ مجھے حوالے کر دیتے تو وہ امن قائم کرنے نہیں جاتے بلکہ قدس فتح کرنے جاتے۔ وہ مقدس شہر مجھے میری سلطنت سے بھی زیادہ عزیز ہے اور اس عورت سے جسے میں محبت کرتا ہوں اس کے لیے میں اپنی جان دینے کو تیار تھا۔ ہمارا بچپن اور جوانی سر درد کے ساتھ گزری کہ قدس کیسے گرا اور اس مسلمانوں کے خون کے لیے جو وہاں بہت زیادہ بہایا گیا۔ میں چاہتا ہوں کہ ہمارے بچے اس کی بازیابی کی کہانی سن کر بڑے ہوں۔ یہ زینب آمین کہتی ہے اور قاضی فاضل مسکرا دیتے ہیں۔ دوسری جانب قدس میں سبی اللہ خنجر لیے لارڈ گائے کے کمرے میں داخل ہوتی ہے اور آگے بڑھتے ہوئے بستر کے پاس چلی جاتی ہے اور غصے کے ساتھ اسے دیکھنے لگ جاتی ہے۔ دوسری جانب بستر پر پڑا ہوا بالڈون ایک نقشے کو دیکھتے ہوئے کہتا ہے اے میرے خدا، اگر میرے گھٹنے میں اور طاقت ہوتی تو میں ان راستوں پر دوڑتا۔ بادشاہ بالڈون چہارم کے طور پر نہیں، صرف بالڈون کے طور پر نہیں، پرانی یادوں کی طرح میں اپنی خوشحال بے فکری بچپن کی خوشی محسوس کرتا۔ کاش میں صحت مند ہوتا۔ بالڈون کے یہ کہتے ہی اسے تکلیف شروع ہو جاتی ہے اور اس کے منہ سے خون نکل پڑتا ہے اور ساتھ ہی میں وہ سامنے دیکھنے لگ جاتا ہے اور ایک دم سے ہاتھ نیچے کر لیتا ہے۔ الفادیر سبی اللہ بستر کے پاس پہنچتی ہے تو اس پر چادر پڑی ہوتی ہے۔ وہ لارڈ گائے سمجھتے ہوئے پیدر پہ کئی وار کر ڈالتی ہے۔ بہت سے وار کرنے کے بعد اسے ایک دم احساس ہوتا ہے اور وہ جیسے ہی چادر ہٹتی ہے تو نیچے صرف تکیے ہی ہوتے ہیں۔ یہ دیکھتے ہی سبی اللہ کو بہت زیادہ غصہ آتا ہے اور وہ چیزیں آدیر الفادیر پلٹ دیتی ہے اور پھر بے بس ہو کر بیٹھ جاتی ہے۔ الفادیر بالڈون کے سامنے کوئی اور نہیں بلکہ لارڈ گائے ہی ہوتا ہے جو اسی نقشے کو دیکھتے ہوئے کہتا ہے میرے خیال میں جنت بھی ایسی جگہ ہی ہوگی۔ اور تم کیا سوچتے ہو بالڈون؟ تو بالڈون کہتا ہے جنت کیسی ہوتی ہے مجھے نہیں معلوم، لیکن مجھے یقین ہے کہ تم خدا کی جہنم میں جاؤ گے۔ یہ سن کر لارڈ گائے اس کے پاس بیٹھتے ہوئے کہتا ہے کون جانتا ہے، شاید تم ٹھیک کہہ رہے ہو، لیکن میرے لیے ابھی کچھ کام باقی ہے، اور جہاں تک تمہاری کہانی کا تعلق ہے وہ اب ختم ہو چکی ہے۔ یہ کہتے ہی لارڈ گائے تکیا اٹھاتا ہے اور بالڈون کے منہ پر رکھ دیتا ہے۔ بالڈون تڑپتا ہے مگر لارڈ گائے نہیں چھوڑتا اور زور بڑھاتا ہی چلا جاتا ہے۔ الفادیر شام میں سلطان بہت زیادہ پریشان کھڑے ہوتے ہیں۔ اسی لمحے قاضی فاضل وہاں پہ آتے ہیں تو سلطان انہیں محسوس کرتے ہوئے کہتے ہیں کیا کوئی الفاظ اب بھی تمہارے دل میں بند ہیں قاضی فاضل؟ اس خاموشی کا راز کیا ہے؟ تو قاضی فاضل سلطان کے پاس آتے ہوئے کہتے ہیں اگر میں اپنے دل کی بات کہہ دوں تو ڈر ہے کہ ہمارے بیچ محبت کا رشتہ خراب ہو جائے گا، میں اسی لیے خاموش ہوں۔ تو سلطان کہتے ہیں تم اپنے آپ سے پوچھتے ہو جب قدس کا راستہ ہمارے سامنے کھلا تھا تو میں نے امن کیوں قبول کیا؟ تو قاضی فاضل کہتے ہیں میرے سلطان، میں صرف سوال نہیں کرتا بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ آپ کا فیصلہ سراسر غلط تھا، آپ کو قاضی فاضل کو چھوڑ دینا چاہیے تھا۔ تو سلطان کہتے ہیں اگر میں تمہیں چھوڑ دیتا تو میں انصاف کو چھوڑ دیتا۔ تو قاضی فاضل کہتے ہیں آپ کا انصاف بے عیب ہے، لیکن قدس جس میں ہم داخل ہونے والے تھے آج ہم سے بہت دور ہو چکا ہے۔ تو سلطان کہتے ہیں کیا تم ایسا سوچتے ہو؟ اور پھر آسمان کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہتے ہیں میں تو اس گھنے اندھیرے میں بھی قدس کے دروازے کھلے ہوئے دیکھتا ہوں۔ تو قاضی فاضل کہتے ہیں میرے سلطان، میں نے ہمیشہ آپ کے ایمان کی قدر کی ہے، لیکن حقائق بھی موجود ہیں۔ تو سلطان پوچھتے ہیں حقائق کیا ہیں؟ تو قاضی فاضل کہتے ہیں آپ ہم چاہتے تھے تاکہ بھائیوں کا خون نہ بہایا جائے اور اتحاد حاصل ہو جائے، لیکن اپنے مک عزت کی حقیقت دیکھی، آپ کی قربانی اس کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی۔ تو سلطان کہتے ہیں قاضی فاضل، صرف ابھی کے لیے حدیبیہ کو یاد کرو۔ حدیبیہ کے معاہدے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طے کیے گئے بعض نکات جو صحابہ کی نظر میں رعایتیں تھیں ان پر انہوں نے اعتراض کیا، لیکن بعد میں حدیبیہ کا معاہدہ وہ دروازہ بنا جس سے مکہ فتح ہوا ہے نا قاضی فاضل؟ میں یقین رکھتا ہوں کہ یہ معاہدہ قدس کی فتح کا دروازہ ہوگا۔ الفادیر قدس میں سبی اللہ بستر پر بے بس بیٹھی ہوتی ہے اور بالڈون کا کام تمام کرنے کے بعد لارڈ گائے وہاں پر آ کر کہتا ہے اگر مجھے معلوم ہوتا کہ میری بستر سے غیر موجودگی تمہیں اتنا اداس کر دے گی تو میں اسے اکیلا نہ چھوڑتا شہزادی، مجھے معاف کر دو۔ اور پھر اس کے پاس بیٹھتے ہوئے کہتا ہے میں تمہارا خنجر نہ دیکھتا، اچھا ہوتا کہ تم اب بھی سمجھ جاتی شہزادی، یہ تخت، یہ محل اور یہ سلطنت میری ہے، یہ تمام دیواریں جو تمہارے گرد ہیں میری جاسوس ہیں۔ اسی دوران ایک آواز آتی ہے بادشاہ بالڈون کی حالت خراب ہو گئی ہے، بالڈون کی حالت خراب ہو گئی ہے۔ یہ سنتے ہی سبی اللہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور جیسے ہی اٹھ کر آگے بڑھنے لگتی ہے تو لارڈ گائے اس کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے اور کہتا ہے اب اس کے لیے کچھ نہیں کیا جا سکتا شہزادی، مگر اس کے باوجود سبی اللہ ہاتھ چھواتی ہے اور بھاگ پڑتی ہے، جبکہ لارڈ گائے سکون کے ساتھ بستر پر لیٹ جاتا ہے اور کہتا ہے لارڈ گائے، لمبا سفر رہا ہے بادشاہ لارڈ گائے۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی قسط ختم ہوتی ہے۔ بادشاہ بالڈون کا قتل کر دیا گیا ہے لارڈ گائے کی طرف سے۔
آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار کریں۔ ویڈیو کو لائک کر دیں اور جن دوستوں نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے چینل سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن یعنی گھنٹی کے نشان کو بھی پریس کر دیں تاکہ آنے والے ایپیسوڈ آپ کو بآسانی مل سکے۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔